عوام نے لگائے شکایات کے انبار، دیر سے ہی صحیح، حکومت کو مریضوں کا آ گیا خیال، مہنگی ادویات پر 31 کمپنیوں کے خلاف ایکشن، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے 143 ادویات منجمد کر دی، جبکہ عوام کو لوٹنے والی ادویات کمپنیوں کی پروڈکشن بند کرا دی گئی۔ ترجمان ڈریپ کا کہنا ہے کہ ڈریپ کے ایس آر او 913 کے تحت زائد قیمتیں وصول کرنے والی کمپنیوں سے بھاری جرمانے وصول کرنے کے علاوہ ان سے ریکوری بھی کی جائے گی۔ دکانداروں، مریضوں اور ان کے لواحقین کا مطالبہ ہے کہ ادویات کی قیمتوں کو قابو کرتے ہوئے اس مافیا کے خلاف سخت کاروائی کی جائے۔ ایک آدمی 250 روپے کی دوائی لے رہا تھا، وہ اچانک 350 کی ہوگی، تو اس کے لیے تو مشکل ہو گیا نا۔ ہر کام یہ مشکل آسان کرنے چاہیے، جتنی قیمتیں بڑھا دی ہیں کہ غریب آدمی لے ہی نہیں سکتا۔ یہ ہمیں دو نمبر میڈیسن دی جا رہی ہے، تو دو دکاندار ہزار مجبور ہیں اس چیز کو دینے پہ، اور ہمارا گورنمنٹ سے یہ مطالبہ ہے کہ اس کے اوپر غور کیا جائے اور ایکشن لیا جائے۔ ریپ ترجمان کے مطابق مجموعی طور پر ملک بھر میں 59 دوا ساز کمپنیوں کی 226 ادویات کا سٹاک قبضے میں لیا گیا ہے، جبکہ قانون شکنوں کے خلاف ڈرگ ایکٹ کے تحت مقدمات بھی درج کیے جا رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال چودھری، لاہور نیوز۔